अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब कल आए थे लाहौर में, और लाहौर में उनकी हुई हैं चंद मुलाकातें, और इन मुलाकातों में जो इम्पोर्टेंट मुलाकातें हैं वो 4 घंटे तवील मुलाकात और क्वेश्चन आंसर का सेशन था, जिसके अंदर उन्होंने बहुत सारे सवालात के जवाब दिए। और ख़ास तौर पर ये जो इस वक्त की पॉलिटिकल सिनेरियो है और इमरान खान साहब के इक़्तिदार से बाहर निकलने की कहानी है, इसके ऊपर भी उन्होंने बहुत ही ज़्यादा खुल डुल के बात की और बहुत ज़्यादा सख्त किस्म के सवालात के भी जवाब दिए। मुलाकातें हुई हैं आर्मी गैरिजन के अंदर, जहां पर हाज़र सर्विस अफराद ने भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की, जबकि रिटायर्ड फ़ौज से रिटायर्ड होने वाले अफसरान ने भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की। क्योंकि इस वक्त अगर हम सोशल मीडिया पर देखें तो रिटायर्ड जो आर्मी ऑफिसर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इमरान खान साहब के हक़ में मुतहरक भी हैं, और उनकी तरफ से कुछ बातें इस तरह से सामने आ रही हैं कि जनाब ये आर्मी ने इमरान खान साहब को इक़्तिदार से अलग करके कहीं बहुत बड़ी गलती कर दी है, और ये जो हीट है ये अब आगे बढ़ती चली जा रही थी। अलबत्ता चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की इस मुलाकात में जो उन्होंने एक्स आर्मी मैन के साथ की, इनकी मुलाकात की और इनकी गुफ्तगू की जो तफसीलात हैं वो कालम निगार मेजर रिटायर्ड आदिल राजा साहब ने एक सिलसिलावार ट्वीट्स के ज़रिए की। वो तमाम इन्फॉर्मेशन जो उन्हें ब्रिगेडियर रिटायर्ड अब्दुल रहमान बिलाल साहब से मौसूल हुई। अलबत्ता दिलचस्प बात यह है कि ये जो मेजर साहब हैं, मेजर आदिल राजा साहब, इन्होंने जो सबसे पहली ट्वीट की थी उसको उन्होंने डिलीट कर दिया। वो ट्वीट इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस ट्वीट के अंदर जो डिलीट की थी आदिल राजा साहब ने, उसके अंदर वो ये फरमाते हैं कि लाहौर में रिटायर्ड अफसरान की एक बड़ी तादाद ने आर्मी चीफ से मुलाकात की, जिसमें आर्मी चीफ ने खिताब किया, और ख़िताब का लुब्बे लुबाब ये था कि आर्मी ने मुख्तलिफ़ कानून साजियों में इमरान खान का साथ दिया, उन्हें रहनुमाई फराहम की, मुल्क को सियासी तौर पर कैसे चलाया जाता है इससे भी आगाह किया। ताहम इमरान खान सोलो फ़्लाइट पर सवार थे। उन्होंने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में वज़राए आला के लिए गलत इंतखाब किए, अलीम खान और परवेज़ खटक जैसे लोगों को नज़रअंदाज किया। इमरान खान मगरूर बने रहे और उन्होंने अपने अरकान असम्बली से फासला इख्तियार किए रखा। ये वाला ट्वीट करने के बाद जो मेजर साहब हैं, मेजर आदिल राजा साहब, उन्होंने इस ट्वीट को डिलीट कर दिया। लेकिन आपको पता है एक दफ़ा जो चीज़ पोस्ट हो जाए वो कहीं ना कहीं महफूज रह जाती है, और ये ट्वीट भी महफूज रहेगी। अलबत्ता इस ट्वीट का अगले जो बहुत सारे हिस्से हैं वो एज इट इज़ भी मौजूद है, और उसके अंदर भी उन्होंने कुछ थोड़ा सा इस हवाले से जिक्र किया। उनका ये कहना था, वो जो हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का ये कहना था, इस एक ट्वीट के अंदर आदिल राजा साहब ने इस बात का भी इज़हार किया है कि इमरान खान साहब साबिक DGI जनरल फैज़ हमीद साहब को गैर ज़रूरी तौर पर ISI चीफ़ के ओहदे पर बरकरार रखना चाहते थे। इसका भी उन्होंने जिक्र किया। अपने खिताब में उनका ये भी कहना था कि मुल्क इंतखाबात की तरफ बढ़ रहा है, अगर अगले इंतखाबात में इमरान खान जीत जाते हैं तब हम उनको खुले दिल से कबूल करेंगे, जो भी इलेक्शन जीता है हम उसको खुले दिल से कबूल करेंगे। अब जो सूरत हाल है वो कुछ ज़्यादा अजीब इस वजह से होती हुई नज़र आ रही है कि एक बात तय हो गई कि फ़ौज के अंदर अभी तक जो इमरान खान साहब हैं उनकी सपोर्ट मौजूद है, और कई हलके इमरान खान साहब की इक़्तिदार से अलहदगी को किसी भी तौर को पसंद नहीं कर रहे। इस मामले को समझने के लिए कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का लाहौर आने के बाद एक मसरूफ़ दिन गुजारना, और इस मसरूफ़ दिन के अंदर पहले तो 4 घंटे का आर्मी गैरिसन के अंदर सेशन करना, और उसके बाद लाहौर में मॉडल टाउन के अंदर जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसके अफ्तार डिनर में शिरकत करना, और वहाँ पर भी 2.5 घंटे गुजारना, इस बात का सबूत है कि देयर इज़ समथिंग, कुछ ऐसी चीज़ कुक हो रही है जिसकी हीट को रोकने के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को खुद ही मुतहर्रक होना पड़ा। 4 घंटे तक लाहौर गैरिजन में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ना सिर्फ मौजूद रहे, बल्कि जो अफसरान हैं उनके साथ खुली डुली उन्होंने गुफ्तगू भी की, मौजूदा हालात से उनको आगाह भी किया, पाकिस्तान को दरपेश मसाइल से आगाह करने की कोशिश भी की। लेकिन सवाल कुछ पैदा होते हैं उनके इस तरीके से सामने आने पर कुछ सवाल आता है। पहला सवाल ये है कि क्या चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपने मिशन में कामयाब होंगे, यानी वो मिशन जो इस वक्त उनको दरपेश है, एक अनरेस्ट का उनके अपने इदारे के अंदर। क्योंकि जिस तरीके से चीज़ें सामने आ रही हैं, जिस तरीके से मुतहर्रिक हो रहे हैं, वो इस बात का सबूत है कि अभी तक कौमी सलामती से मुतल्लिक इदारे के अंदर एक ऐसा बड़ा तबका मौजूद है जो इमरान खान साहब को इक़्तिदार से बाहर नहीं देखना चाहता।
اور ان کی طرف سے کچھ جو خدشات ہیں ان کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور وہ یقینی طور پر فوج کا ایک اپنا نظام ہے جہاں تک انفارمیشن پہنچ جاتی ہے، چاہے وہ جس جگہ سے بھی ہو اس نے ٹاپ تک پہنچ جانا، اور جب وہ انفارمیشن ٹاپ تک پہنچتی ہے تو پھر اس کو ایڈریس کیا جاتا ہے، اور یہ وجہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے اس ایشو کو ایڈریس کرنے کا سوچا اور وہ لاہور ہے۔ دوسرا سوال اس بارے میں پیدا ہوتا ہے کہ کیا انتخابات تک جو عدم مداخلت کی باجوہ صاحب کی ڈاکٹرین ہے، کیا وہ اس پر قائم رہ سکیں گے؟ کیا عدم مداخلت کی ڈاکٹرین آگے چلے گی، یا جس طریقے سے عمران خان صاحب اب دباؤ بڑھاتے جا رہے ہیں، کوئی نہ کوئی ایسا لمحہ آ سکتا ہے جب یہ عدم مداخلت کی جو پالیسی ہے قومی سلامتی سے متعلق اس اہم ترین ادارے کو اپنی اس ڈاکٹرین کو ریویو کرنا پڑ جائے؟ اور سب سے امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب کا جو مشن اقتدار ہے اس کے اگلے مرحلہ جو ہے وہ بغیر بیساکھیوں کے مکمل ہو سکتا ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب کے بہت ہی قریبی جو لوگ ہیں جن میں فواد چودھری صاحب بھی شامل ہیں، ان کی طرف سے اس بات کا اظہار کیا جا چکا ہے کہ 21 اپریل کو لاہور میں ہونے والا پی ٹی آئی کا جلسہ بہت ہی امپورٹنس کا حامل ہے، کیونکہ اس جلسے میں عمران خان صاحب ایک فیصلہ کن کال بھی دے سکتے ہیں، لانگ مارچ کا اعلان بھی کر سکتے ہیں، جس کے نتیجے میں اس حکومت کی یعنی شہباز شریف صاحب کی حکومت کے خاتمے کے لیے دھرنا بھی دیا جا سکتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ماضی کے اندر دھرنا کیوں ہوا تھا، کیسے ہوا تھا، سپورٹڈ اس کے کون تھے، اور اب بھی اگر دھرنا دینے کا فیصلہ کیا ہے عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر 126 دن کا اگر وہ دھرنا دینے جاتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی کاسٹ ہوگی اس کی، جس کی ادا کرنی پڑے گی پاکستان کو بھی اور پی ٹی آئی کو بھی۔ کیا عمران خان صاحب نے اس کی ساری تیاریاں مکمل کر لی ہیں، اور کیا یہ پریشر، وہ جو میرا سوال نمبر 2 ہے ڈاکٹرین کو چینج کرنے والا، کیا اس پر اثر انداز ہو سکتا ہے؟ امپورٹنٹ بہت زیادہ یہ چیزیں ہیں۔ دیکھیں پہلے سوال یعنی چیف آف آرمی اسٹاف اپنے مشن میں کامیاب ہوں گے۔ اس وقت جو صورتحال اس وقت ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے، بڑی کلیئرٹی سے نظر آ رہی ہے، اور سوشل میڈیا پر اب چونکہ بہت زیادہ آزادی حاصل ہے، لوگ اپنے خیالات کو شیئر کرتے ہیں۔ اگر آپ مختلف لوگوں کو دیکھیں اور خاص طور پر سابق فوجی افسران کو دیکھیں جو سوشل میڈیا پر اس وقت ایکٹیو ہیں، کیونکہ حاضر سروس جو اراکین ہیں وہ تو اس سوشل میڈیا پر اتنے زیادہ ایکٹیو نہیں رہ سکتے، ان کی طرف سے جو بات بار بار کی جا رہی ہے وہ عمران خان صاحب کی اقتدار سے علیحدگی پر کسی بھی طور پر خوش نہیں ہے، اور وہ اپنے اس موقف پر قائم ہے کہ جو 2 بڑی جماعتیں ہیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، یہ بنیادی طور پر چور ڈاکو لٹیرے ہیں۔ وہی ایک بیانیہ جو عمران خان صاحب کا ہے وہی بیانیہ ان کا ہے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو ابھی اور موقع ملنا چاہیے تھا۔ ان کو اسی طریقے سے یونیلیٹرلی اقتدار سے باہر نکال دینا مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس کو اور موقع دیا جائے۔ اور خاص طور پر جب عمران خان صاحب کو اقتدار سے نکالا گیا تو اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح کی ڈیبیٹ شروع ہوئی، جس طرح کی ٹرینڈنگ شروع ہوئی، جس طریقے سے فوج کے خلاف ٹرینڈز بنے، جس طریقے سے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے چیزیں چلی، وہ تمام کی تمام بھی شاکنگ بھی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایکس آرمی مین ہیں ان کی طرف سے جو ری ایکشن آیا وہ بھی بہت ہی زیادہ توجہ کا طالب تھا۔ لہٰذا جو انٹرنل سچویشن تھی اس کے لیے تو فوج نے اپنا فارمیشن کمانڈرز کا اجلاس کیا، اور اس طویل ترین اجلاس کے اندر بھی بہت سارے امور کا احاطہ کرنے کی کوشش کی گئی، اور چیف آف آرمی اسٹاف نے فارمیشن کمانڈرز کو جو صورتحال تھی اس سے آگاہ کیا اور ان کو بتایا کہ جناب ہمارا یہ چیزیں تھیں، اور ان معاملات پر ہم اپنا جو سٹینڈ ہے وہ لے کے کھڑے ہیں، اور کسی بھی طریقے سے جمہوریت آئین کے اوپر ہم حملہ آور نہیں ہوں گے، نہ ہی کسی کو ہونے دیں گے۔ اور اسی اجلاس میں یقینی طور پر یہ جو باقی ادارے کی طرف سے جو فیل ہے وہ یقینی طور پر چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب تک پہنچائی گئی ہوگی۔ اب سوشل میڈیا کی فیڈ اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرنل ادارے کی اپنی جو فیل ہے یہ دونوں پہنچی چیف آف آرمی اسٹاف کے پاس، جس کے بعد انہوں نے اس معاملے کو ایڈریس کرنے کا فیصلہ کیا۔ اور سب سے پہلے انہوں نے ایڈریس کیا لاہور گیریزن کے اندر جو وہاں پر لوگ موجود تھے، جو فوجی افسران موجود تھے، جو گیریزن سے منسلک افراد ہیں وہ تمام وہاں پہ موجود تھے، ہال کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ اور اس اجلاس میں چیف آف آرمی اسٹاف نے بہت ہی جو بریفنگ ہے وہ بھی دی، اور جو فوج کی دیگر معاملات ہیں ان کو بھی دیکھا، اور بنیادی طور پر
جو ایک فرام ٹاپ پرسپیکٹو ہے وہ انہوں نے بیان کرنے کی کوشش کی اور قائل کرنے کی کوشش کی کہ جناب یہ سب کچھ جس طرح آپ سوچ رہے ہیں ویسا نہیں ہے. دیئر از سم تھنگ بیونڈ یور امیجنیشن. کچھ ایسا تھا جو آپ کی توقعات سے بھی بالکل الٹ تھا, اور کہاں کہاں پر اس معاملے کے آگے جو رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کی گئی. چیف آف آرمی اسٹاف نے ان تمام چیزوں سے بھی ان کو آگاہ کیا. انہوں نے یہاں تک بھی کہا, چیف آف آرمی اسٹاف کا یہ کہنا بھی تھا کہ فوج کی طاقت عوام ہے, عوام اور فوج میں غلط فہمیاں, دوریاں اور خلیج پیدا کرنے کی کسی بھی کوشش کو جو ہے وہ قبول نہیں کیا جائے گا. اور ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ فوج اپنی طاقت جو ہے وہ عوام سے لیتی ہے. اگر عوام میں ہی سپلٹ آ جائے گی, اگر عوام کا ہی اعتماد ختم ہو جائے گا, تو فوج اپنی طاقت کہاں سے ڈرائیو کرے گی. لہٰذا ضروری یہ ہے کہ ہم یہ جو لوگ ہیں, جو پاکستان کی عوام ہیں, ان کے لیے کچھ سوچیں اور ان کے لیے دیکھیں, کیونکہ یہ اب بہت ہی برے حالات سے دو چار ہو چکے ہیں. لہٰذا بہت ساری کھل ڈل کے بات ہوئی, اور جو ایکس آرمی مین تھے ان کے ساتھ بھی جو ان کی گفتگو تھی وہ بھی بنیادی طور پر انہی تمام جو معاملات تھے اس تک محدود ہی رہی. اور انہوں نے بتایا کہ جناب میں تو ابھی تک اپنی اس بات پر قائم ہوں کہ جناب یہ جو ہے پھوٹ ہم کسی کو ڈالنے نہیں دیں گے. کسی بھی طریقے سے فوج اور عوام میں پھوٹ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اچھا, یہ تو ان کا ویو پوائنٹ تھا, اور یقینی طور پہ یہ ویو پوائنٹ ہونا چاہیے. لیکن جو سوال و جواب تھے وہ بھی بڑے کھلے ڈلے تھے. ان سے جو سوال پوچھے گئے چیف آف آرمی اسٹاف سے, وہ بھی بڑے ڈائریکٹ قسم کے سوال تھے, اور چیف آف آرمی اسٹاف نے ہر ایک سوال کو لیا بھی اور اس کا بڑے کھلے ڈلے انداز میں, ریئلسٹک انداز میں اس کو جواب دینے کی کوشش بھی کی. اب جو اگلا مرحلہ ہے وہ ہے عام انتخابات کا. عام انتخابات تو ہونے ہی ہیں. البتہ اس وقت تک جو کل کی گفتگو کی انفارمیشن مجھ تک پہنچی ہے اس سے مجھے ایک فیل ابھی تک آ رہی ہے. وہ فیل یہ ہے کہ ابھی تک میرا خیال ہے کہ قومی سلامتی سے متعلق ادارے اور اسٹیبلشمنٹ فوری طور پر نئے انتخابات کی طرف جاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. شاید ان کی یہ خواہش ہے کہ پہلے کسی حد تک کوئی اکنامک سٹیبلٹی آ جائے اور اس کے بعد ہم جائیں الیکشنز کی طرف. لیکن جس طریقے سے پولیٹیکل انوائرمنٹ بن رہا ہے, یہ ایسا امکان پیدا ہو رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جلد ہی الیکشنز ہو جائیں گے. لہٰذا وہ الیکشنز اگر ہوں گے, جلد ہوں گے یا بدیر ہوں گے, تو کیا فوج اپنا جو ڈاکٹرن انہوں نے بنائی ہے عدم مداخلت کی, کیا وہ اس کے اوپر کاربند رہ سکیں گے؟ کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کے اندر بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اس بات کا اظہار کیا تھا کہ ہم اپنے آئینی دائرہ کار کے اندر ہی محدود رہیں گے اور اپنا جو آئینی رول ہے صرف اور صرف اس کو ادا کریں گے. نہ ہی کوئی سیاسی مداخلت ہوگی اور نہ ہی کسی کو فون کالز جائیں گے. انہوں نے بڑی کلیئرٹی سے یہ بات کی. لیکن دوسری طرف فوج کا اگر یہ ارادہ ہو بھی کہ وہ عدم مداخلت کے اوپر فلسفے کے اوپر قائم رہیں گے, تو باقی ان کو نہیں رہنے دینا. کیونکہ جس طریقے سے اس وقت پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, لا تعلق نہیں رہا جا سکتا. اور خاص طور پر پولیٹیکل جو اکنامک کنڈیشنز ہیں یہ ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں. اگر پولیٹیکل انریسٹ ہوگا تو اکنامک کنڈیشنز بھی برے طریقے سے متاثر ہوں گی. دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہے, دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا. اور ایسی سچویشن جہاں پر سیاسی جو عدم استحکام ہے وہ اس حد تک بڑھ جائے کہ معیشت کو کھانا شروع کر دیا جائے, تب تو مداخلت کی ضرورت پڑ جائے گی. اور اب چونکہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بھی عادت ہو گئی ہے ٹیلی فون کال کی, وہ ٹیلی فون کال آئے بغیر کوئی فیصلہ کرنے کی زیادہ تر صلاحیت نہیں رکھتے. اور خاص طور پر جو چھوٹی جماعتیں ہیں, تو وہ ابھی ہم نے طریقہ عدم اعتماد کے دنوں میں بھی دیکھا کہ بہت ساری جماعتیں ریلیکٹنٹ تھی فیصلہ کرنے سے, کہ وہ یہ سمجھتی تھی کہ اگر ہم نے ابھی کچھ پیش رفت کی تو تھوڑی دیر میں ہمیں کوئی فون کال نہ آ جائے جس کی وجہ سے ہمیں اپنے فیصلوں کو ریورس نہ کرنا پڑ جائے. لہٰذا وہ ریلیکٹنٹ نظر آئیں. لیکن اب عمران خان صاحب اس وقت سڑکوں پر ہیں, جلسے کر رہے ہیں, بلا شبہ بڑے جلسے کر رہے ہیں. پشاور میں ان کا جلسہ تھا, اچھا جلسہ تھا. کراچی میں ان کا جلسہ تھا, بلا شبہ بہت اچھا جلسہ تھا. اور اب لاہور کے اندر وہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں. اور یقینی طور پر عمران خان صاحب ایک نیچرل کراؤڈ پلر ہیں, اور دوسرا ان کی جو لوگوں کے ساتھ جو ان کے اپنے ووٹرز اور سپورٹرز ہیں وہ ان کو بہت حد تک دیوتا کا درجہ دیتے ہیں, وہ اسے نیچے آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے. لہٰذا ان کا جو لاہور کا جلسہ ہے یقینی طور پر وہ بھی ایک میسو جلسہ ہوگا. لیکن اس جلسے میں جو اعلان ہے ان کا, وہ بنیادی طور پر لنک کرے گا اکنامک سٹیبلٹی کے ساتھ, کیونکہ اس وقت اکنامک سٹیبلٹی ہے نہیں. عمران خان صاحب بنیادی طور پر لانگ مارچ کا اعلان کرنے جا رہے ہیں 21 اپریل بروز جمعرات کو لاہور کے جلسے میں, جس کا اختتام ہوگا ایک
सिट इन पर, एक धरने के ऊपर, और फिर धरने के बाद फिर वैसी ही एक कैफियत पैदा हो जाएगी जैसे अब माजी के अंदर हुई जब इमरान खान साहब ने 126 दिन का धरना दिया। क्या अब इमरान खान साहब ये जो प्रेशर टैक्टिक्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ नए इंतखाबात के लिए करा रहे हैं, या वो ये चाहते हैं कि एक मर्तबा फिर उनको वो बैसाखियाँ मिल जाएं, वो उंगली मिल जाए जिसको वो पकड़कर चलते रहे हैं, वो बैसाखियाँ मिल जाएं जिसके साथ उन्होंने 3.5 साल तक हुकूमत की है, और उन्हीं बैसाखियों के सर पर वो आए इक़्तिदार में। और इन्हीं बैसाखियों के हसूल के लिए जो सोशल मीडिया है वो इस वक्त इमरान खान साहब की जंग का उनके लिए सबसे बड़ा मोर्चा बन के सामने आया है, जहाँ पर मुख्तलिफ ट्रेंड्स चल रहे हैं। अलबत्ता ये ज़रूर है कि सिर्फ एक दिन में, यानी बाजवा साहब के कल लाहौर आने और 2-3 उनके इंटरेक्शंस के बाद वो जो ट्रेंड मिलियंस पर चल रहे थे, 3.9 मिलियन, 5.9 मिलियन इम्पोर्टेड गवर्नमेंट नामंजूर का जो ट्रेंड है वो अब कम हो गए तकरीबन 3.5 लाख, 3.25 लाख के ऊपर आ गया है। इसका मतलब ये है कि कुछ वहाँ पर भी अब कुछ कमी आना शुरू हुई है, लेकिन इमरान खान साहब की जो सोशल मीडिया सपोर्ट है वो कम नहीं हुई। और ये वजह है कि इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में थे तब भी उनका अपने जो सोशल मीडिया टीम है वो उसको अपने इक़्तिदार के लिए बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते रहे, और उसी सोशल मीडिया टीम के ज़रिए वो अपोजिशन को भी दबाव में रखते रहे। अब यही टूल्स वो आगे इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, और इन्हीं टूल्स के ज़रिए वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव बढ़ाकर उनकी जो न्यूट्रलिटी है उसको ख़त्म कराने का एक दाव खेल रहे हैं। देखना यह है कि वो अपने इस दाव में कामयाब होते हैं या नहीं। अब इमरान खान साहब के इक़्तिदार, यानी मेरा जो तीसरा सवाल है, इमरान खान के मिशन इक़्तिदार का अगला मरहला बैसाखियों के बग़ैर मुकम्मल हो सकता है? ये तो इमरान खान साहब की बुनियादी ख्वाहिश है कि वो इक़्तिदार तक जिस रास्ते से गए थे एक मरतबा फिर उसी रास्ते पर चलते हुए पहुँचे इक़्तिदार तक। और यही वजह है कि वो ये चाहते हैं कि मुल्क के अंदर इंतखाबात जल्द अज जल्द हों। जल्द अज जल्द इंतखाबात के नतीजे में, यानी अगर सितंबर अक्टूबर तक इंतखाबात हो जाते हैं तो इमरान खान साहब अगर इक़्तिदार में आ जाते हैं तो फिर वो जो की तैनाती है, जो वो करना चाहते थे, जो वो नहीं कर पाए थे, 29 नवंबर को वो तैनाती कर सकते हैं। और उस तैनाती के नतीजे में इमरान खान साहब को इस बात का यकीन है कि फिर गलियां हो जाएंगी, सुंजियां दे मैं कल्ला ही फिरांगा, और इसीलिए वो अपने इस ट्रंप कार्ड को बहुत ही खूबसूरती के साथ ना सिर्फ इस्तेमाल करना चाहते हैं बल्कि एक कदम आगे बढ़ते हुए मज़ीद ऑफेंसिव पोजीशंस पर आते चले जा रहे हैं। लाहौर के जलसे के अंदर अगर उन्होंने लॉन्ग मार्च और सिट इन का ऐलान किया तो यकीनी तौर पर वो एक कदम और आगे आ जाएंगे, और इस्लामाबाद जाके उनका रुकने का प्लान नहीं है। यकीनी तौर पर वो जिस तरह की एजिटेशनल पॉलिटिक्स कर चुके हैं, जिस तरह की वो कंटेनर पॉलिटिक्स कर चुके हैं, अब वो उससे कम दर्जे पर तो नहीं आएंगे बल्कि वो उसकी सुपरलेटिव डिग्री पर जाने की कोशिश करेंगे, और वो जाएंगे। लेकिन इसके लिए उन्हें बैसाखियाँ चाहिए, और इन बैसाखियों की वो हर कीमत अदा करने के लिए तैयार रहेंगे, और वो इसके लिए हर कीमत अदा भी करेंगे। दूसरी जानिब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को इस बात का भी बहुत ही अच्छे तरीके से अंदाज़ा है कि सियासी अदम इस्तेहकाम माशी सरगर्मियों को मुतासर कर सकता है। इसीलिए जब वो लाहौर आए तो यहाँ पर उन्होंने मॉडल टाउन में जो मुकामी टेक्सटाइल और रियल स्टेट टाइकून हैं मियाँ गौहर एजाज साहब की तरफ से उनकी रिहाइशगाह पर दिए जाने वाले इफ्तार डिनर में ना सिर्फ शिरकत की बल्कि 2.5 घंटे तक वहाँ पर मौजूद रहे, जहाँ पर टॉप इंडस्ट्रियलिस्ट मौजूद थे पाकिस्तान के, और उनके साथ उन्होंने इकोनॉमिक कंडीशंस के ऊपर बहुत ही ज़्यादा खुल डुल कर उन्होंने इस पर इजहार ख्याल किया, और जो हमारी बिज़नेस कम्युनिटी है उसको भी एतमाद में लिया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ये कहना था बड़ी क्लैरिटी के साथ कि कौमी सलामती मईशत से जुड़ी हुई है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी नेशनल सिक्योरिटी इम्प्रूव हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमारी मईशत भी इम्प्रूव हो, और अगर मईशत इम्प्रूव नहीं होगी तो फिर उसका बहुत ज़्यादा नुकसानात होंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ताजरों को बरामदात के ज़रिए मुल्की मईशत की तामीर में अपना किरदार अदा करने की भी तरगीब दी। इम्पोर्ट्स की जो है एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के ऊपर उन्होंने उनको कहा कि जनाब एक्सपोर्ट्स बढ़ाने में अपना रोल प्ले करें। आईटी इंडस्ट्री के अंदर उन्होंने जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनसे कहा कि आईटी इंडस्ट्री के अंदर आप अपना मज़ीद इन्वेस्टमेंट करें ताकि मुल्क के अंदर मज़ीद ज़र मुबादला है, यहाँ से चीज़ें हम एक्सपोर्ट कर सकें आईटी रिलेटेड। इस किस्म की खासी बात हुई। इसका मतलब यह है कि उनको इस बात का
اندازہ ہے کہ جناب معیشت اس وقت بہت زیادہ خطرے میں ہے، اور یہ وجہ ہے انہوں نے کہا جی معاشی پہیے کو چلانے کے لیے واجب الادا ٹیکس وقت پر ادا کریں، آپ کمائی کریں، ہم آپ کو روکیں گے نہیں، لیکن انی کمائی نہ کرو۔ اب اس صورتحال میں چیف آف آرمی اسٹاف کا دورہ اور یہ جو قومی سلامتی سے متعلق جو چیزیں چل رہی تھیں، ادارے کے اندر جو چیزیں چل رہی تھیں، میرا خیال ہے کہ انہوں نے اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو چاہتے تھے کیا وہ اس حد تک حاصل کر پائے ہیں یا نہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔